بسم اللہ الرحمن الرحیم. نثار تیری گلیوں پہ اے وطن کے جہاں چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے, جو کوئی چاہنے والا طواف کو نکلے, نظر جھکا کے چلے, جسم و جاں بچا کے چلے. اسلام آباد کے اندر دو نوجوانوں کی شہادت کا واقعہ سیف غزہ دھرنے کے دوران پیش آیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ اندوہناک, المناک, افسوسناک واقعہ آج پوری پاکستانی قوم سے, انتظامیہ سے, اداروں سے ایک سوال کرتا ہے کہ اگر اس طرح کھلے عام, سر عام قتل کو بھی ہم حادثہ قرار دینے کی کوشش کریں تو پھر مفتی عبدالشکور کا جو حادثہ ہے وہ بھی قتل نظر آتا ہے. اور قاتل کی یہ دلیل بھی منصف نے مان لی کہ مقتول خود گرا تھا خنجر کی نوک پر. آج اسلام آباد کے جو آئی جی ہیں, کمپیٹنٹ افسر ہیں, علی ناصر رضوی صاحب کو اس موقع کے اوپر پولیس نے جو غفلت برتی اور موقع سے قاتل کو گرفتار نہیں کیا اور بعد ازاں ایک ڈرائیور کو صرف گرفتار کر لیا گیا, تو ادھر سے بھاگنے کی جو سہولت کاری دی گئی اور اس کو موقع کے اوپر کیوں گرفتار نہیں کیا گیا, اس کو پروب کرنا چاہیے. آئی جی اسلام آباد کو, محسن نقوی صاحب کو, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو, اگر پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دو قتل ہو رہے ہیں تو بتائیے پاکستان کی عوام کہاں پہ محفوظ ہے؟ پاکستان کی عوام اگر پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے محفوظ نہیں ہے, اور یہاں پر پاکستانی گورنمنٹ کو خود آگے بڑھ کر ساجد رومان کے ساتھ اظہار تعزیت کرنا چاہیے تھا, بجائے اس کے کہ یہ اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں, جنازے کے اوپر لاٹھی چارج ہوگا, یہ ہوگا, وہ ہوگا. بہرحال یہ خبریں تو ان کی سائڈ سے آ رہی ہیں, تو انتظامیہ کو تو بہت زیادہ تعاون کرنا چاہیے تھا. فلسطین کا جو قضیہ وہ پوری امت مسلمہ کا قضیہ, اور پاکستانی قوم, پاکستانی حکمران اس قضیے کے اوپر کم از کم جذبات کے اظہار کے لحاظ سے, کلمہ گونے کے لحاظ سے تو آواز اٹھاتے ہیں. تو ان کو تو اس قتل کو اپنے بیٹے کا قتل سمجھنا چاہیے تھا. ساجد رحمان بھی تو کسی ماں کا بچہ تھا. تو انتظامیہ سے اپیل ہے کہ اس کے قاتل کو فی الفور گرفتار کر کے وہیں پر قرار واقعی سزا دی جائے جہاں پہ اس کا مرڈر ہوا. اور سینیٹر مشتاق صاحب سے, ان کی پوری جماعت سے ہم اظہار تعزیت کرتے ہیں, ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. جمعیت اہل حدیث پاکستان کے کارکنان نے کل جنازے میں بھی شرکت کی اور پہلے بھی ان کے دھرنے میں شامل ہوتے آئے ہیں. جماعتی اختلاف یا نقطۂ نظر کا جو جزوی اختلاف ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دینی جماعتوں میں یہ بہت زیادہ بود اور دوریاں موجود ہیں. اس مسئلے کے اوپر ہم کلی طور کے اوپر ان کی تائید کرتے ہیں اور ان کے مطالبات کو سیکنڈ کرتے ہیں. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.